अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़ूम फ़खर में खुश आमदीद। लेकिन अब खबर यह है कि पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहदे का ड्राफ्ट तैयार हो गया है और तीनों ममालिक की हुकूमतें इस वक्त इस ड्राफ्ट का जायज़ा ले रही हैं, जिसके बाद बहुत जल्द इत्तफ़ाक़ राय के बाद इस ड्राफ्ट को मंजूर करके बाज़ाब्ता मुआहदा तय पा जाएगा। और अब ये बात कही जा सकती है कि खित्ते के अंदर एक बहुत बड़ी स्ट्रेटजिक अलाइनमेंट हो रही है। अहम बात यह है कि ये सह अफ्रीकी मुआहदा पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तय पाने वाले म्यूचुअल स्ट्रेटेजिक डिफेंस पैक्ट के अलावा होगा, यानी ये एक नया मुआहदा है जो कि तीनों ममालिक के दरमियान तय पाने जा रहा है। इस मुआहदे के ड्राफ्ट के अंदर कौन से अहम नकात शामिल हैं और इस मुआहदे से जियोपॉलिटिकल सिनेरियो में कौन सी बड़ी तब्दीलियां होंगी, इसके ऊपर बात करते हैं और देखते हैं कि ये जो नई स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट हो रही है, इससे किस किस को ख़तरा लाहक होगा, किस किस के कान खड़े होंगे और कौन है जो कि इसके रास्ते में रुकावटें क्रिएट करने की कोशिश भी करेगा। बात यह है कि इस मुजवज़ा मुआहदे पर गुज़िश्ता 2 हफ्ते से मुसलसल खबरें सामने आ रही हैं। मैंने इस प्लेटफॉर्म से पहले ही आपके साथ मुख्तलिफ खबरों को शेयर किया था। आज जो है वो फोर्ब्स ने भी इस हवाले से एक तफसीली स्टोरी शाया की है और ये पहला मौका है जब पाकिस्तान और तुर्की की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर इस सह अफ्रीकी मुआहदे के हवाले से तस्दीक की गई है कि तीनों हुकूमतें इस मुआहदे के ऊपर तबादला ख्याल भी कर रही हैं और ये जो मुज़ाकरात हैं तीनों ममालिक के दरमियान इस मुआहदे के ड्राफ्ट के ऊपर वो अब एडवांस्ड स्टेज पर हैं। एडवांस स्टेज का मतलब ये है कि मामलात अब तय पाने के करीब हैं और हुकूमतें ड्राफ्ट को मंजूर करने के बाद बाज़ाब्ता मुआहदे के लिए किसी तकरीब का इनेकाद भी कर सकते हैं। पाकिस्तान के दिफाई पैदावार के वज़ीर जनाब रज़ा हयात हिराज ने इस खबर की तस्दीक करते हुए कहा है कि तकरीबन 1 साल से पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान सह अफ्रीकी मुआहदे के लिए मुज़ाकरात जारी थे और 1 साल के तवील मुज़ाकरात के बाद अब इस मुआहदे के ड्राफ्ट को तैयार कर लिया गया है और उनका ये मानना है कि ये जो मुआहदा है ये खित्ते में गुज़िश्ता 2 बरस से होने वाली कशीदगी के ख़िलाफ़ एक मजबूत इत्तेहाद कायम होने का इशारा भी दे सकता है। रज़ा हयात हिराज ने इस बात का जिक्र भी किया है कि तीनों ममालिक जो हैं वो इस मुआहदे के ऊपर बाज़ाब्ता तौर पर इत्तफ़ाक़ कर चुके हैं और उनका ये भी मानना है कि ये जो मुआहदा होगा पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और तुर्की के दरमियान, ये पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तय पाने वाले म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट से अलग होगा, यानी ये एक नया मुआहदा होगा और इसके अंदर तीनों ममालिक शामिल होंगे। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे जिसकी बुनियादी शिक थी एक पर हमला दूसरे पर हमला तस्वुर होगा, अब ये जो सह अफ्रीकी मुआहदा है इसके तहत इसके दायरे कार में तोसी का इम्कान भी है और ये भी मुमकिन है कि ये जो म्यूचुअल डिफेंस है इसके दायरे कार के अंदर दीगर ममालिक को भी शामिल किया जाए, जिसके अंदर अज़रबैजान और मिस्र ये शमूलियत की ख्वाहिश का इजहार करते हैं और कुछ इस हवाले से डेवलपमेंट्स भी सामने आई हैं और पाकिस्तान और बांग्लादेश अलग से भी एक नए मुआहदे की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। इसी तरीके से तुर्की की हुकूमत की तरफ से भी इस मुआहदे और इसके ड्राफ्ट के ऊपर पेशरफ्त की तस्दीक की गई है और तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हकान फिदान ने कल इस्तांबुल के अंदर एक मीडिया ब्रीफिंग में शिरकत की थी और इस मीडिया ब्रीफिंग के अंदर तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने इस बात का एतराफ़ किया था कि पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और तुर्की के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो आगे बढ़ चुके हैं और उन्होंने निशानदेही की थी कि ड्राफ्ट मिल चुका है लेकिन मुआहदे पर अभी तक दस्तखत नहीं हुए। अलबत्ता उनका ये कहना था कि खित्ते में वसी तर इलाकाई ताउन और एतमाद की ज़रूरत है ताकि इस खित्ते के अंदर हर तरह की बदअमनी पर काबू पाया जा सके और एक ऐसी जो सोच है उसको डेवलप किया जा सके जिसके नतीजे में बैरूनी बालादस्ती या दहशतगर्दी से जन्म लेने वाली जंगें और अदम इस्तेहकाम से खित्ते को बचाया जा सके। उनका ये कहना था
کہ ترک صدر جو ہیں رجب طیب اردوان، ان کی یہ سوچ ہے کہ ایک وسیع اور جامع پلیٹ فارم کی بنیاد رکھی جائے اور یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہو جو تمام رکن ممالک کے تحفظ کی ضمانت بھی دیتا ہو، یعنی یہ ایک بہت بڑا اور براڈ پلیٹ فارم ہے، اور ابتدائی طور پر یہ جو 3 ممالک ہیں پاکستان، ترکی اور سعودی عربیہ، وہ اس معاہدے میں شامل ہوں گے۔ اس حوالے سے چند روز قبل بھی رضا حیات حراج صاحب نے بی بی سی کو ایک انٹرویو دیا تھا، اور انہوں نے اس انٹرویو میں بھی اس بات کا انکشاف کیا تھا کہ اسٹریٹجک اعتبار سے ترکی، چین، سعودی عربیہ اور آذربائیجان پاکستان کے قریبی دوست ممالک ہیں، اور اسٹریٹجک پالیسی کے لحاظ سے ان سے تعاون اور ان سے قریبی رشتہ مزید مضبوط بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ چونکہ یہ ڈرافٹ تیار ہو چکا ہے اور اس ڈرافٹ کے اوپر اس وقت کی تینوں حکومتیں تبادلہ خیال کر رہی ہیں، اور یہ ایڈوانسڈ لیول کی جو بات چیت ہے وہ اس وقت جاری ہے، جس کا اختتام معاہدے کی صورت میں انشاءاللہ برآمد ہو جائے گا۔ البتہ اس معاہدے کی جو ممکنہ شکیں ہیں، اس کا کچھ تفصیلات سامنے آئی ہیں، جس میں اس معاہدے کے اندر اسٹریٹجک، پولیٹیکل اور ملیٹریلی جو تعاون ہے تینوں ممالک کے درمیان، اس کو بڑھایا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ 3+3 طرز کا میکنزم تشکیل دیا جائے گا، یعنی سب سے اونچے والے پولیٹیکل لیول پر یعنی تینوں ممالک کے صدر یا وزیر اعظم کا ایک آخری لیئر ہوگی، اس کے پہلے جو تینوں ممالک کے وزرائے دفاع ہیں ان کی لیئر ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ تینوں ممالک کے وزرائے خارجہ کی بھی ایک لیئر شامل ہوگی، یعنی سیاسی اور ملیٹریلی یہ دفاعی امور کے اوپر تینوں ممالک ایک مشترکہ نقطہ نظر سے آگے بڑھیں گے۔ اور اس حوالے سے جو ابتدائی تعاون ہے وہ حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ صومالیہ کا معاملہ ہو، غزہ کا معاملہ ہو، یا جس طریقے سے ایران کی صورتحال بھی ہمارے سامنے آئی ہے، پاکستان، ترکی اور سعودی عربیہ ایک ہی لائن کو، ایک ہی موقف کو ٹو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو کہ اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ یہ جو ملٹی لیئر مشاورتی میکنزم کو تشکیل دیا جا رہا ہے اس مجوزہ معاہدے کے تحت، اس میں یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے کہ تینوں ممالک ایک ہی سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں۔ اسی طریقے سے جو ڈیفنس ریلیٹڈ ایشوز ہیں اس میں تینوں ممالک کی افواج مشترکہ تربیت اور مشقیں حاصل کریں گی، اور تینوں ممالک کی بری، بحری اور فضائی اور اسپیشل گروپس کی سالانہ اور 6 ماہی مشترکہ مشقوں کو شیڈول کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان مشقوں میں مشترکہ طریقہ کار، مشترکہ SOPs اور مشترکہ کمیونیکیشن پروٹوکولز کو بھی طے کیا جائے گا۔ تیسرا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے دفاعی پیداوار، مشترکہ تیاری اور صنعتی شراکت کا۔ اس کے تحت کو پروڈکشن اور کو اسمبلی جیسے ڈرونز، بختر بند گاڑیاں، گولہ بارود اور الیکٹرانکس، ان کی تینوں ممالک مشترکہ طور پر تیاری کریں گے، اور ایڈوانس لیول پر اس وقت ترکی کی جو اس وقت ڈیفنس انڈسٹری ہے وہ کافی ترقی پا چکی ہے، اور سپری کی ایک حالیہ رپورٹ میں ترکی کی ڈیفنس انڈسٹری ٹاپ 10 جو پروڈکشن جو ملٹریلی ایکوپمنٹ تیار کرنے والے ممالک ہیں اس کے اندر ترکی شامل ہو چکا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ترکی، پاکستان مل کر کچھ ایسے نئے پروجیکٹس بھی شروع کریں گے جس کی بنیاد کے اوپر تینوں ممالک کے جو دفاع ہے اس کو نہ صرف مضبوط بنایا جائے گا بلکہ مشترکہ ایکوپمنٹ کی تیاری سے تینوں ممالک استفادہ حاصل کر سکیں گے۔ اور یہ جو کو پروڈکشن ہے اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ ڈرونز کے حوالے سے، بختر بند گاڑیاں یا بحری جہازوں کے حوالے سے پاکستان اور ترکی کے درمیان آلریڈی ایک اسٹریٹجک ڈیفنس پارٹنرشپ موجود ہے، جس کے تحت ترکی کے اندر تیار ہونے والے تمام دفاعی ساز و سامان کو پاکستان کے اندر تیار بھی کیا جا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اور ترکی کے درمیان آلریڈی یہ جو ڈرونز کی تیاری ہے، اور ابھی ریسنٹلی ترکی کی طرف سے جو قزل ایلما نامی ڈرون جیٹ کا تجربہ کیا گیا تھا،
اس کی بھی ایک پروڈکشن لائن پاکستان میں قائم ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اکنچی ڈرونز آلریڈی پاکستان میں تیار ہو رہے ہیں۔ تو اس معاہدے کے تحت یہ نہ صرف کو پروڈکشن ہوگی بلکہ ٹرانسفر ٹیکنالوجی اور لوکلائزیشن پلانز بھی تیار کیے جائیں گے تاکہ مشترکہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ ریڈارز، الیکٹرانک وارفیئر سوٹس، ڈرون سوارمز، میزائلز اور سب سسٹمز وغیرہ تینوں ممالک مشترکہ طور پر تیار بھی کر سکیں، اور تینوں ممالک کے ساتھ ان تمام ایکوپمنٹس کی تیاری کے لیے جو ٹیکنالوجی ہے وہ بھی ٹرانسفر کی جائے گی۔ اس کا چوتھا اور امپورٹنٹ ایسپیکٹ خریداری اور فائنینسنگ ماڈل ہے۔ جس طریقے سے میں نے آپ سے گزارش کی کہ ترکی کی جو ڈیفنس ریلیٹڈ انڈسٹری ہے وہ بہت تیز رفتاری کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ پاکستان کی جو فوجی قابلیت ہے اور پاکستان کی جس طریقے سے صلاحیت ہے، چاہے وہ دفاعی میدان ہو، چاہے وہ ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہو، چاہے وہ اٹامک سیکٹر ہو، تینوں جگہوں پر پاکستان نے اپنی قابلیت کا لوہا منوایا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مستقبل کے اندر جو مزید پاکستان اور ترکی مل کر کو پروڈکشن کریں گے، اس کے اندر جو فائنینسنگ کا ایشو ہے اس کو سالو کیا جائے گا، کیونکہ ان تینوں میں سے جو سب سے زیادہ مالی وسائل رکھنے والا ملک ہے وہ سعودی عربیہ ہی ہے، اور سعودی عربیہ کی طرف سے جوائنٹ پروڈکشن کے لیے فائنینسنگ اور کریڈٹ لائنز یا انڈسٹریل پارٹنرشپس یہ شروع کی جا سکتی ہیں۔ لاجسٹک اور اسپیئر پارٹس کے لیے لانگ ٹرم سپورٹ فریم ورک بھی اسی میں شامل ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ، کاؤنٹر ٹیررزم، میری ٹائم سیکیورٹی اور بحری تعاون بھی اس سہ فریقی معاہدے میں شامل ہیں، اور خاص طور پر موجودہ حالات میں سعودی عربیہ بحیرہ عرب، خلیج اور بحیرہ احمر میں اپنی جو سمندری پریزنس ہے اور اس کو اور زیادہ طاقتور کرنا چاہتا ہے، کیونکہ صومالیہ اور جنوبی یمن اور دیگر تمام معاملات میں تو یہ جو سعودی عربیہ ہے یہ اپنی جو سپلائی لائنز ہیں خاص طور پر آئل کے حوالے سے ان کو ہر طرح سے سیکیور کرنا چاہتا ہے، لہٰذا یہ بھی سب کے لیے بڑا ہی امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے۔ جس طریقے سے میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ یہ جو نئی ڈیولپمنٹس ہیں یہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ یہ جو تینوں ممالک ہیں یہ ایک نئی اسٹریٹجک الائنمنٹ کی بنیاد رکھنا چاہتے ہیں، اور اس حوالے سے مختلف ماہرین کا یہ ماننا ہے، خاص طور پر ترک اخبار دہلی صبا سے وابستہ صحافی محمد چلیک کہتے ہیں کہ ترکی سعودی عرب اور پاکستان کے دفاعی معاہدے میں شمولیت یا اس میں توسیع یا الگ سے معاہدہ یہ تینوں ممالک کے لیے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ترکی یہ سمجھتا ہے کہ اگر پاکستان، سعودی عربیہ، ترکی یا مصر ایک ہی پلیٹ فارم پر آ جائیں تو خطے کے بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ خطے کے زیادہ تر مسائل کی وجہ سے علاقائی قوتوں کے مابین عدم اعتماد بڑھ رہا ہے، اور اگر اس عدم اعتماد کو ختم کر دیا جاتا ہے تو خطے کے مسائل 80% حل ہو سکتے ہیں۔ محمد چلیک کی رائے میں اب سعودی عرب اور ترکی کے درمیان جو ماضی میں خاص طور پر جمال خاشقجی کو لے کر ایک خفگی یا تناؤ موجود تھا وہ اب ختم ہو چکا ہے، اور دونوں ممالک کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ نہ صرف بحال ہو چکے ہیں بلکہ خطے کے مسائل اور ایشوز پر ترکیہ اور سعودی عرب دونوں کے موقف میں یکسانیت بھی پائی جا رہی ہے۔ جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ ترکی کی جو ڈیفنس کیپیبلٹیز ہیں اور خاص طور پر اس کی ملیٹریلی ایکوپمنٹس کی تیاری کی، وہ اس اپنی صلاحیت کی بنیاد پر اس معاہدے کو زیادہ مؤثر بنا سکتا ہے، کیونکہ جس طریقے سے میں نے ابھی آپ سے گزارش کی تھی کہ اسٹاک ہوم پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ سپری نے 2024 میں بہترین دفاعی ساز و سامان تیار کرنے والی اور عسکری خدمات فراہم کرنے والی کمپنیوں کی رینکنگ جاری کی تھی۔ ان رینکنگز کے اندر ترکیہ نے بڑی امپورٹنٹ پیش رفت کی، اور وہ بہت سارے شعبوں کے اندر یہ جو ٹاپ 100 لسٹنگ تھی اس کے اندر وہ آگے آیا۔ ترکی کی کمپنی ایلسن
اب 52वें नंबर, बाकी आज 66वें, और तुर्की की एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने इस फहरिस्त में 75वीं नंबर जो पोजीशन है वो हासिल की, जबकि टॉप 10 ममालिक जो कि इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर या इन तमाम प्रोडक्शंस के ऊपर पेशरफ्त कर रहे हैं, उस टॉप 10 के अंदर भी तुर्की अपनी जो पोजीशन है उसको बेहतर अंदाज में जो है वो एक्सप्लोर भी कर रहा है और आगे भी बढ़ा रहा है। इसी तरीके से फोर्ब्स की, जिस तरह मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में कहा, फोर्ब्स में भी गोने यल्देज ने इस मामले पर अपनी राय का इजहार करते हुए लिखा है कि इस पेशरफ्त को तुर्की की जानिब से नेटो से दूर होने की कोशिश पर के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए, क्योंकि अगर तुर्की इस इत्तेहाद में शामिल हुआ तो सब कुछ रफ्ता रफ्ता होगा, तेज़ी से, ड्रामाई अंदाज में नहीं। उनके मुताबिक आगाज़ में मुश्तरका दिफाई पैदावार, अस्करी मशकें और एक दूसरे की बंदरगाहों तक रसाई पर खामोशी से मामलात तय किए जाएंगे। उनके मुताबिक पाकिस्तान इस दिफाई माहदे में कुछ ऐसा लाता है जो कि कम ही मुल्कों के पास है, यानी सख्त सिक्योरिटी की सलाहियत, जिसमें जौहरी सलाहियत भी शामिल है। उनके मुताबिक सऊदी अरब ने इसी चीज़ की वजह से पाकिस्तान से दिफाई मुआहदा किया। अगरचे जौहरी सलाहियत किसी को दी नहीं जाती, लेकिन इसकी मौजूदगी और इसके अम्ब्रेला के नीचे आना, ये तासुर ही बहुत काफ़ी है। उनके मुताबिक पाकिस्तान को वाज़ेह तौर पर इस मुआहदे के माशी पहलू में दिलचस्पी है, क्योंकि दिफाई मुआहदा एक कमर्शियल मुआहदा भी होता है जिसमें मुश्तरका पैदावार और असलहा भी शामिल होंगे। अब इसके अंदर मेरे नज़दीक एक और इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है, और वो है कि आलमी ताकतें, ख़ास तौर पर अमेरिका, इस इत्तेहाद को किस तरीके से देखेंगी, ख़ास तौर पर तुर्की के पर्सपेक्टिव में, जहां पर तुर्की ऑलरेडी नेटो का हिस्सा भी है। हालिया दिनों में जिस तरीके से ग्रीनलैंड के हवाले से अमेरिका और यूरोप के दरमियान तनाव में इजाफा हुआ है, उसने नेटो के मुस्तकबिल के ऊपर भी बहुत ज़्यादा सवालिया निशान लगा दिए हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने आज भी इस बात का इजहार किया है कि ग्रीनलैंड को वो हासिल करके रहेंगे। इसी तरीके से ग्रीनलैंड के ऊपर डेनमार्क और ग्रीनलैंड की लीडरशिप ने अमेरिकन जो उनके फॉरेन सेक्रेटरी हैं मार्को रूबियो, उनके साथ भी मुज़ाकरात किए वाशिंगटन में, जो कि नाकाम हो गए। इसका मतलब ये है कि अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन ग्रीनलैंड के हवाले से अपने मौक़िफ़ पर कायम है। ये सिचुएशन नेटो को कमज़ोर करने के मुतरादिफ है, और नेटो का इत्तेहाद अगर बरकरार भी रहता है अमेरिका के बगैर, तब भी उसकी जो फ़ौजी ताकत है उसके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान मौजूद रहेगा। और ऐसी सूरत हाल में नेटो में मौजूद ममालिक भी फ़िक्री तौर पर दीगर दिफाई मुआहदों के ऊपर तवज्जो देंगे, और यही बहुत इंपॉर्टेंट नुक्ता है तुर्की के हवाले से कि वो रीजनल डिफेंस को किस तरीके से अहमियत देता है। इसके साथ साथ इसराइल के हवाले से जो अमरीकी टिल्ट है, उसने मशरिक़ वस्ता के अंदर एक बहुत बड़ी रिजेंटमेंट वेव को डेवलप किया है, और इस वक्त खलीजी ममालिक की हुकूमतें इसी दबाव का शिकार होकर अमरीका से फासला इख्तियार करती हुई महसूस होती हैं। इस मुमकिन इत्तेहाद पर अभी तक आलमी ताकतों का रद्द-ए-अमल मोहतात, लेकिन वो इसके ऊपर गहरी दिलचस्पी लेते हुए नज़र आ रहे हैं। मशरिक़ वस्ता की बदलती हुई सूरत हाल, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरेबिया के दरमियान होने वाली इस पेशरफ्त पर एक इम्पॉर्टेंट थिंक टैंक है जिसका नाम है अटलांटिक काउंसिल। उसके मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई ताउन में गहराई और इसमें तुर्किया की मुमकिना शमूलियत, सऊदी अरब की जानिब से दिफाई मामलात में ज़्यादा खुद इन्हिसारी की ख्वाहिश का अक्कास है। अगरचे वाशिंगटन अब भी खित्ते में एक कलीदी सिक्योरिटी किरदार अदा करता रहेगा, लेकिन इसके बावजूद इस पेशरफ्त के ऊपर अमेरिका गहरी नज़र रखेगा, ख़ास तौर पर इस मुआहदे के मंजर आम पर आने के बाद, या इस हवाले से डिप्लोमेटिक जो भी डेवलपमेंट्स होती हैं, अमेरिका ये चाहेगा कि वो उसके नोटिस में आए। ख़ास तौर पर इसराइल के हवाले से जो मौक़िफ़ है, अमेरिका ये चाहेगा कि इसका बरमला इजहार मुआहदे के अंदर ना किया जाए, ताकि इसराइल के जो मफादात हैं वो मुतासर ना हों। और इस अमेरिका यकीनी तौर पर मशरिक़ वस्ता में कमज़ोरी के बावजूद अपने फुटप्रिंट्स को
قائم رکھے گا تاکہ وہ اسرائیل کو پروٹیکٹ کر سکے. لہٰذا یہ جو معاہدہ ہے اس میں ہر ایک قدم پر تینوں ملکوں کی حکومت کو پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہوگا. لہٰذا ابتدائی طور پر میں اس رائے سے متفق ہوں جس کا اظہار جو ہے سامنے آیا تھا ترک جرنلسٹ محمد چلیک کی طرف سے کہ جناب سب کو احتیاط کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا. اس معاہدے کے اندر مشترکہ جو مفادات ہیں اس کو تحفظ کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے تبھی امریکہ بھی مطمئن رہے گا اور پھر بتدریج اس معاہدے کے اندر توسیع کرتے ہوئے مشترکہ دفاع کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے. اس سب کے باوجود یہ بات اہمیت کی حامل ہے کہ ڈرافٹ تیار ہو گیا ہے اور ڈرافٹ تیار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو نکات تینوں ممالک کے وفود نے طے کیے تھے ان کو ایک ڈاکومنٹ کی شکل کے اندر تینوں حکومتوں کو بھجوا دیا گیا ہے اور وہاں پر اب اعلیٰ ترین سطح کے اوپر اس پر غور و فکر کر کے جو متفقہ پوائنٹس طے پائیں گے اس کی بنیاد کے اوپر ایک ابتدائی معاہدہ طے پا جائے گا اور وہی ابتدائی معاہدہ ایک بڑے مسلم بلاک کے قیام کی جو ابتدا ہے وہ ثابت ہوگا. اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں یہ جو سہ فریقی اتحاد ہے اس میں دیگر مسلم ممالک بھی شامل ہو کے ایک نئی مسلم نیٹو کی بنیاد بھی قائم کر سکتے ہیں جو کہ مسلم ممالک کے دفاع کے لیے اور اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم کے لیے ایک بہت بڑی رکاوٹ ثابت ہوں گی. اپنے اگر ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.